اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صل على محمد وََ محمد و فرجهم قال امیر المومنین علیہ صلاۃ والسلام فی خطبۃ المتقین و النهار فہما علماء ابرار اتقیاء قد الخوف بر الخوف بريّ القداح ينظر اليهم الناظر فيحسبهم مرضاه وما بالقوم من مرض ويقول لقد خولت ولقد خالتهم امر عظيم لا يرضون من اعمالهم القليل لا يرضون ولا يستكثرون الكثير فهم لانفسهم متهمون ام نمالِم مشفقون ازا ذک یادمن خاف مما یقء اللّہ ف انا اعلم بنفسی من غیر و ربی عالم بی منی بنفسی اللّہ ملا تو خزنی بما یقول وجا علی افضل یونون وغفرلی مالا یعمن امنات خدا بند مطالب سب کی توفیقہ تائیدات میں اضافہ فرمائے آج انتالیسواں لیکچر صفت صفات متقین نحج البلاغا کے خطبہ متقین میں سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے امیر بیان کا بیان بھی بیانوں کا امیر ہے مولا فرماتے ہیں اور رات کے بعد دن کے اوقات میں یہ جو متقین ہیں یہ علماء علماء یعنی بردبار علماء یعنی دانشور ابرار نیک اور عطقیہ پرہیزگار ہوتے ہیں یہ پہلے اس کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض ہو چکا ہے آگے خوف الٰہی نے ان کے جسم کو اس طرح تراش دیا ہے جیسے القداح کدا کہتے ہیں بغیر تراشے ہوئے تیروں کو تراشا جاتا ہے یعنی بری القدا یعنی بغیر تراشے ہوئے تیروں کو جس طرح تراشا جاتا ہے کوئی دیکھنے والا جب ان کی طرف دیکھتا ہے تو سمجھتا ہے کہ یہ بیمار ہے یعنی متقین کے بارے میں حالانکہ ان میں کوئی بیماری نہیں ہوتی وہ کہتا ہے یقیناً ان کے دماغ میں خلل ہے مگر یہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایک عظیم معاملہ عامر عظیم یعنی خوف خدا ان کے ساتھ وابستہ ہو گیا ہے یہ اپنے آن، تھوڑے سے اعمال پر بھی راضی نہیں ہوتے تھوڑے سے اعمال پر بھی راضی نہیں ہوتے اور بہت سے اعمال کو بھی کم سمجھتے ہیں یہ اپنے آپ کو ہی مورد الزام ٹھہراتے ہیں اور اپنے اعمال سے ڈرتے رہتے ہیں جب ان میں سے کسی کی تعریف کی جاتی ہے تو وہ ان باتوں سے خوف کھا کھاتا ہے مومن اور کہتا ہے میں اپنے نفس کو دوسروں سے بہتر جانتا ہوں اور میرا رب مجھے میرے نفس سے بھی زیادہ جانتا ہے اے اللہ جو کچھ یہ کہتے ہیں یعنی مومن یہ کہتا ہے اگر وہ تعریف کریں مومن تو مومن متقی کہتا ہے کہ پروردگارہ جو یہ لوگ کہتے ہیں مجھے اس پر گرفت نہ کرنا اور مجھے ان کے گمان سے بہتر بنا دے اور جو وہ نہیں جانتے اسے معاف فرما دے اس کی شراب کی خدمت میں حاضر ہے دن کے وقت پروگرام پر کا پروگرام کیا ہوتا ہے ان کا شیڈیول کیا ہوتا ہے امام علی علیہ السلام اس خطبے کے اس حصے میں پریزگاروں کے دن کے معمولات بیان فرما رہے ہیں جیسے کہ پچھلے حصے میں رات کے اعمال تھے پہلے وہ ان کی پانچ صفات بیان کرتے ہیں علماء بردبار نمبر دو علماء عالم نمبر تین ابرار نیک نمبر چار اتقیہ نمبر پانچ خوف الہی سے تراشیدہ جسم یہ آج جو ہے ہمارا موضوع ہے خدا کا خوف ان کے وجود کو ایسے لاغر اور کمزور کر دیتا ہے جیسے تیروں کو تراش کر پتلا کیا جاتا ہے بریل قداح نادان دیکھنے والے انہیں بیمار سمجھتے ہیں مگر حقیقت میں یہ عظیم خوف عمر عظیم کی وجہ سے اس حالت میں ہوتے ہیں یہ اپنے اعمال کو ہمیشہ ناکافی سمجھتے ہیں اپنے آپ کوئی مورد الزام ٹھہراتے ہیں اور آآ آآ اللہ کے حضور جواب دہی کے خوف سے لرزان رہتے ہیں کہ کیسے ہم اس کی بارگاہ میں جواب دیں گے جب کوئی ان کی تعریف کرتا ہے تو وہ فوراً اللہ کی بارگاہ میں گر گراتے ہیں کہ اے رب اے رب مارے پروردگار لوگوں کی باتوں پر مجھے نہ پکڑنا بلکہ ان کے گمان سے بہتر حالت عطا فرما القداح عربی میں القدا کہتے ہیں بغیر تراشے ہوئے تیر خوف خدا ان کے جسم کو ایسے تراش دیتے ہیں جیسے تیر تراشے جاتے ہیں خولتو تو یہ عربی کا لفظ ہے خولتو عقل میں خلل اس کی تصویر کشی مگر حقیقت میں یہ لوگ خوف عظیم کی علامت میں دوچار ہیں یعنی خوف عظیم کی علامت ہے مشفقون اپنی کوتاہیوں سے ڈرنے والے ہیں مشفق یقینا یہ لوگ جو اپنے اعمال کے نقاد ہیں نقد اپنے ہی کوستے رہتے ہیں اپنے نفس کی تنقید کرتے رہتے ہیں جبکہ پرہیزگاروں کا شب کا پروگرام خود سازی اپنے آپ کو بنانا اپنے آپ نے غور و فکر کرنا مناجات اور عبادت کے سائے میں خدا سے راز و نیاز پر مشتمل ہوتا ہے راتوں کو فضول نہیں کر گزارتے راتوں کو تقسیم کرتے ہیں کھانے پینے میں بچوں میں عبادت خدا میں اپنے دن کے احمال کے بارے میں دقت کرتے ہیں کہ آج ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا کیا آج مشارتہ کرتے ہیں محاسبہ کرتے ہیں اپنے اعمال کا تو دن کا وقت ان کا مکمل طور پر عوامی اور اجتماعی سرگرمیوں میں رہتا ہے ایسا نہیں کہ وہ الگ تھلگ رہتے ہیں نہیں وہ عوام میں ہی رہتے ہیں اجتماعی کاموں میں رہتے ہیں علم علم حلم علم ان کا اوڑنا اور پچھونا حلم ان کے کردار سے نظر آتا ہے نیک و کاری اور ذمہ داریوں کے بارے میں خوف نیکی کرتے ہیں اور ذمہ داریوں کے بارے میں اللہ سے خائف ہیں خوف میں رہتے ہیں یہ تمام خصوصیات اس بات کی دلیل روشن دلیل ہیں واضح دلیل ہیں وہ عالم ہوتے ہیں اور اپنے علم کے ذریعے معاشرے کی رہنمائی کرتے ہیں مشکلات کی گتھیاں سلجاتے ہیں مردبار ہوتے ہیں اور جاہلوں کی ضد ہر دھرمی اور نادانی پر صبر سے کام لیتے ہیں نیکوکار ہوتے ہیں اور اپنی استطاعت کے مطابق محتاجوں کی خدمت کرتے ہیں ان کا جو ہم و غم یہی ہوتا ہے کہ کوئی خلق خدا میں سے کوئی غمگین نہ ہو کوئی مشکل میں مبتلا نہ ہو اور خائف ہوتے ہیں اپنی ذمہ داریوں کے سلسلے میں نہایت حساس اور سخت گیر ہوتے ہیں ان کا یہ خوف ایک مثبت خوف ہوتا ہے جو انہیں بہتر اور زیادہ عمل پر آمادہ کرتا ہے نہ کہ منفی خوف جو انسان کو کنارہ کشی اور فعالیت اور کاموں کو ترک کرنے کی طرف لے جائے یعنی جس کو کہتے ہیں درویشی یا صوفیت جن کو کہا جاتا ہے کہ لوگ دنیا سے الگ تھلگ ہو کر ایک طرف چلے جاتے ہیں ایسا نہیں ہے لہذا فرمایا فلخوف و لم یزد ہم وطا یعنی خوف نے انہیں کمزور نہیں کیا بلکہ زیادہ کار آمد بنا دیا یعنی خوف مختلف قسم کو ہوتا ہے ایک انسان کو انسان کے رویے کو کمزور بنا دیتا ہے فاسد کر دیتا ہے ختم کر دیتا ہے انسان کے روح اور جسم دونوں کو ختم کر دیتا ہے لیکن ایک خوف یہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ اپنا ذمیہ کام نہیں کیا ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے کیا سو جانا چاہیے لمبی تان کر سو جانا چاہیے نہیں اس میں جہد اور کوشش کی قوت پیدا ہوتی ہے اور اطاعت کی قوت پیدا ہوتی ہے جیسے تیر کی لکڑی جسے تراشا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے ہدف کو بہتر نشانہ بنا سکے ان کی خصوصیات میں ایک یہ ہے کہ وہ دنیا پرستوں کی طرح نان بنر خروز فارسی میں کہتے ہیں وہ نہیں کھاتے یعنی دنیا میں یعنی دنیا کے بدلنے سے نہیں یعنی ہر روز مثلا روٹی کا جس طرح نان بےخ نرخ روز کہتے ہیں کہ روٹی کا ہر روز کا جو ہے بڑھتی ہے تو اس کے ساتھ ان میں بھی تبدیلی آتی ہے نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ وہ ثابت قدم رہتے ہیں ان میں استقامت ہوتی ہے پائیداری ہوتی ہے اور موقع پرستوں کی طرح مادی مقاصد کے حصول کے لیے ہر ایک سے ہر حالت میں سمجھوتا نہیں کرتے اپنے اصولوں پر ڈٹے رہتے ہیں اسی بنیاد پر ان کی نظر میں کم عقل لوگ انہیں ناقص العقل خیال کرتے ہیں آخر کر یہی لوگ ہیں جو اپنے اعمال کے خود نقاد ہیں یعنی گویا گویا کہ ان کی نظر اپنے اوپر ہوتی ہے کہ ہم ہمارے اندر کمی ہے ہمارے اندر اگر چاہے وہ دن رات عبادت بھی کریں تو پھر بھی کہتے ہیں کہ یہ عبادت ہماری عبادت نہیں ہے ہماری عبادت نہیں ہے بعض علماء کے بارے میں ہے کہ بعض علماء نے اپنی زندگی کی نمازوں کو اگر وہ ستر سال زندگی کر کے گئے ہیں تو ستر سال کی نمازوں کو انہوں نے دو بار پڑھا کیوں ممکن ہے کہ ایک بار پڑھنے سے ہمارے نمازوں میں کچھ کمی رہ گئی ہو اس کمی کو دور کرنے کے لیے نے روز احتیاط کے مطابق وہ روزے زیادہ رکھتے ہیں وہ اپنے اعمال کو کلیل سمجھتے ہیں کثیر یہ تک کثیر اعمال بھی انجام دیں تو ان کو کلیل سمجھتے ہیں خود اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم اچھے نہیں ہیں ہمیں اور بہتری کی ضرورت ہے ہمیں اور ترقی کرنے کی ضرورت ہے اور اس سے پہلے کہ لوگ ان کے عمال کو تنقید کی کسوٹی پر رکھیں یہ جی خود ہی اس راستے میں پیش قدمی کرتے ہیں یعنی اس سے پہلے کہ لوگ کہیں کہ آپ اچھے نہیں ہیں وہ خود اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ کمی ہے یہ کاستی ہے ہمیں یہ پورا کرنا چاہیے یعنی ہمارے جو واجبات ہیں وہ مکمل طور پر ادا نہیں ہو ان کو ادا کرنا چاہیے ہمارے خمس جو ہیں وہ ہم نے ادا صحیح نہیں کیا اس کو ادا کرنا چاہیے زکاة ادا کرنی چاہیے مالی واجبات وہ ادا کرنے چاہیے یہ اپنے آپ یہ خود پیش قدم ہوتے ہیں یہ خود آگے سابقم بالخیرات نیکیوں کی طرف بڑھنے والے ہوتے ہیں یقینا یہی وہ لوگ ہیں جو انسانی معاشرے کو ظلم و ستم سے نجات دے سکتے ہیں اور حق کو اس کے حقدار تک پہنچا سکتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ عدل کرنے والے ہیں یہ لوگ انصاف کرنے والے ہیں یہ لوگوں کو ظلم کی چکی میں پسنے سے بچانے والے ہیں اسی لیے امیر المومنین علیہ السلام والسلام خود اس صفات کے حامل تھے کہ لوگوں میں عدل و انصاف پھیلانا لوگوں کی خدمت کرنا غریبوں کو کھانا کھلانا اور غریبوں کی دستگیری کرنا یہ مولا علی علیہ السلۃ السلام اور عمہ اطہار علیہ السلام میں بدرجہ اتم تھا آج بھی اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو اور اگر کرنا چاہتے ہیں تو ہم کر سکتے ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلات کی طرح تو کوئی نہیں مان سکتا نا لیکن کیا ہم سلمان کی راہ پر نہیں چل سکتے کیا ہم ابو ذر کی راہ پر نہیں چل سکتے کیا ہم مقداد و قمبر کی راہ پر نہیں چل سکتے کیا حذیفہ کے راستے پر نہیں چل سکتے کیا میسا میں تمار کے راستے پر نہیں چل سکتے یقیناً چل سکتے ہیں لیکن کیا کرنا ہوگا کسی آدمی نے پوچھا تھا کہ انسان کو بلند ہونے کے لیے کیا کرنا پڑے گا تو کسی نے جواب دیا کہ دوسرا قدم جو ہے اس کا ہوائے نفس پر ہو تو اس سے ایک برترین عالم دین نے کہا نہیں پہلا قدم ہی ہوائے نفس پر ہو خواہشات نفسانی جو انسان کو خدا سے دور کر دیتی ہیں مخلوق خدا سے دور کر دیتی ہیں اور ظلم کے قریب کرتی ہیں عدالت خائی سے دور کرتی ہیں ایسے صفات پر پہلا قدم انسان کا آ جائے تو وہ روندی جائیں گی اور انسان ان کے روندنے کے ساتھ عرش الہی تک پہنچ جائے گا ان بلندیوں تک پہنچ جائے گا جن بلندیوں کے لیے خدا بند مطال نے اس انسان کو خلق فرمایا ہے تو دعا ہے پروردگار عالم ہمیں اپنے نفس کو بنانے کے لیے اور اپنے خود سازی کے لیے ہمارے ہمیں ہمارے اندر توفیق عطا فرمائے ہماری نماز شب جو ہے وہ قضا نہ ہو ہمارے مناجات اور عبادات جو راز و نیاز ہیں جو مناجات ہیں اور دعائیں ہیں قرآن کی تلاوت ہے خصوصاً جس کے بارے میں امیر المومنین فرماتے ہیں اور آخری وقت میں فرمایا کہ اللہ اللہ فی القرآن اللہ اللہ فی الاعتام اے میرے بیٹے حسن و حسین قرآن کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا کوئی آدمی تم سے زیادہ قرآن سے سبقت کرنے والا نہ ہو اللہ اللہ فی الاعتام فلا تغبو افواہ اے میرے بیٹے یتیموں کے بارے میں ڈرتے رہنا ان کے پیٹ اور ان کے دہن وہ غذا سے خالی نہ ہوں وہ بھوکے نہ سوئیں اللہ اللہ فی بیت ربکم اللہ کے گھر مسجد اور خانہ کعبہ کے بارے میں میں وصیت کرتا ہوں اللہ اللہ فی القرآن قرآن کے بارے میں قرآن کی تلاوت کو اپنا اور نہ اور بچھونا بناؤ یہ تمام اور ایک آخر میں یہ بات کرتا ہوں امام جعفر صادق علیہ السلات والسلام نے آخری وقت میں اپنے تمام اولادوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں تمہیں وصیت کرنے والا ہوں ایک اہم ترین وصیت ہے مومنین مومن، عمام آپ،, آپ توجہ فرمائیں گے امام آخری وقت میں جو وصیت فرما رہے ہیں آپ کے خیال میں اور میرے خیال میں کیا ہوگا ہم سوچتے ہوں گے کہ کیا ہوگا لیکن وہ وصیت کیا تھی امام صادق علیہ السلام جن کے نام پر ہمارا مذہب اور ہمارے مذہب کی بنیاد قائم ہے اور ہم جعفری کہلاتے ہیں امام علیہ السلام نے فرمایا اے میری اولاد اے میرے بیوی اے میرے, بیوی اے میرے بچوں میری بیٹیوں میرے بیٹو غور سے سن لو من استخفا بالصلاة لا تنالہو شفاعتنا جس نے نماز پڑھی لیکن کیا کیا استخفا بالصلاة جس نے نماز کو اہمیت نہ دی سبق سمجھا ہلکا سمجھا لا لہو شفاعتنا تو ہماری شفاعت اس انسان تک نہیں پہنچ سکتی ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کو اپنا اولین فریضہ قرار دیتے ہوئے نماز میں دل لگائیں نماز کو اول وقت میں ادا کریں اور نماز میں ہی پروردگار سے گفتگو کر کے راز و نیاز کر کے اپنے آپ کو فقط اس مسلح تک محدود نہ کریں بلکہ اس نماز میں ایسی پرواز کریں کہ جو پرواز ہمیں پروردگار عالم کے قریب کر دے وصل صلی اللّہ علیہ محمد و الحقین قاہرین المعصومین اللہم عجل ولی الفرج والعافیت والنصر واجعلنا من خیر اعوانہی وانصارہ والمستشہدین و المستینہ